زیادہ تر خبر شامل کرتے ہیں اقتباس۔ ڈائریکٹر جنرل آف پولیس صاحب اختر حیات خان اقتباس دورے کے موقع پر ہزارہ رینجن کے اعلیٰ پولیس احکام کے اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں۔ اجلاس میں ہزارہ رینجن میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ ریجنل پولیس آفیسر ہزارہ طاہر ایوب خان نے امن و امان کے درپیش چیلنجز اور ان سے نمٹنے کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر تفصیلی بریفنگ دی۔ آئی جی پی نے بریفنگ کے روشنی میں اجلاس کے شرکا کو ہزارہ رینجن میں جاری پروجیکٹس اور ان پر کام کرنے والے چائنیز انجینئر کی سیکورٹی کو مزید مواصل بنانے کے لیے ضروری ہدایات دی۔